बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी की अहम तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। आप देख रहे हैं इन्फो टीवी चैनल। आज 25 मई 2026 रोज़ सोमवार सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों में आपको खुशामदीद। सऊदी अरब की खबरों से आगाह रहने के लिए इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। ईरान के साथ मुआहिदा बड़ी हद तक तय पा चुका, लेकिन अभी हतमी मंजूरी बाकी है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि ईरान के साथ अमन मुआहिदा बड़ी हद तक तय पा चुका है, ताहम हतमी मंजूरी बाकी है। इस मुआहिदे का ऐलान जल्दी हो सकता है। ट्रंप ने अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ट्रूथ सोशल पर लिखा कि अमेरिका, इस्लामी जमहूरिया ईरान और मशरक़ वस्ता के दीगर मुल्कों के दरमियान एक मुआहिदा बड़ी हद तक तय पा चुका है, मगर उसे हतमी शक्ल देना बाकी है। उन्होंने मज़ीद कहा, इस मुआहिदे के तहत आबनाए हुर्मत को भी खोला जाएगा। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ट्रूथ सोशल पर लिखा, मैं वाइट हाउस के ओवल ऑफिस में हूँ, जहाँ अभी ईरान और अमन से मुतल्लिक मफाहमती यादाश्त के हवाले से तमाम अमूर पर सऊदी अरब के वलीअहद और यूएई के सदर और कतर के जो अमीर हैं उनसे बात हुई है। पाकिस्तान के फील्ड मार्शल आसिम मुनीर, तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान, मिस्र के सदर अब्दुल फत्ताह अल सीसी, उर्दन के बादशाह अब्दुल्ला दोम और बहरीन के शाह हमद बिन ईसा अल खलीफा के साथ अच्छी बात हुई है। बड़ी हद तक एक मुआहिदा तय पा चुका है, मगर उसे अभी हतमी शक्ल देना बाकी है। हज बाबत की खिलाफ वर्जी, कच्चे रास्तों से मक्का में दाखिल होने की कोशिश नाकाम बना दी गई। सऊदी सिक्योरिटी फोर्सेस ने हज परमिट की खिलाफ वर्जी जो है उसके करने पर मुकद्दस मकामात में दाखिल होने से और वहां क़याम से रोकने के लिए अपनी कार्रवाइयां जारी रखी हुई हैं। हज सिक्योरिटी फोर्सेस ने हज बाबत की खिलाफ वर्जी पर एक यमनी शहरी को गिरफ्तार किया। बगैर हज परमिट एक ही नेशनलिटी के 3 गैर मुल्कियों को कच्चे रास्तों और वादियों के जरिए मक्का मुंतकिल करने की कोशिश की गई। एक दूसरे वाक़े में हज सिक्योरिटी फोर्सेस ने 8 तुर्क शहरियों को हज परमिट के बगैर कच्चे रास्ते से मक्का में दाखिल होने और वहां क़याम करने की कोशिश के इल्ज़ाम में गिरफ्तार किया। कानूनी कार्रवाई के बाद तमाम अफराद को पब्लिक प्रोसिक्यूशन के हवाले कर दिया गया। वजारत ने तमाम लोगों पर जोर दिया कि वो इस साल हज सीज़न 2026 जो है उसके ज़वाबित पर अमल करें। आज़मीन की सेफ्टी और सिक्योरिटी को यकीनी बनाने के लिए मुतल्लिका हुकाम से ताउन करें। वजारत ने इंतबाह जो है वो दिया है कि वो इस साल जो है तमाम लोगों को कानूनी सज़ाएँ जो हैं वो दी जाएंगी और हज ज़वाबित की जो किसी भी किस्म की खिलाफ वर्जी है उस पर आप 911 पर कॉल करके इत्तला दे सकते हैं। एशियन फिज़िक्स ओलंपियाड में सऊदी तलबा ने 5 इंटरनेशनल अवार्ड्स हासिल कर लिए। सऊदी तलबा की टीम ने जनूबी कोरिया के शहर बुसान में एशियन फिज़िक्स ओलंपियाड 2026 में 5 बैनुल-अक़वामी अवार्ड हासिल कर लिए। सरकारी खबरसां एजेंसी एसपीए के मुताबिक एशियन फिज़िक्स ओलंपियाड में 27 मुल्कों के 209 तलबा ने शिरकत की है, जो आज पीर तक जारी रहेगा। रूट टू मक्का हज ऑपरेशन मुकम्मल हो गया। 3,88,000 आज़मीन हज ने फ़ायदा उठाया। सऊदी वज़ारत दाखिला ने इस साल हज सीज़न के लिए मक्का रूट इनिशिएटिव के कामयाब इख्तिताम का ऐलान किया। अरब टीवी के मुताबिक 10 मुल्कों के 17 एयरपोर्ट्स पर काम करने वाले इस लॉजिस्टिक प्रोग्राम ने 1,227 मखसूस परवाज़ों के ज़रिए 3,88,694 आज़मीन हज को प्री क्लियरेंस और सऊदी अरब आमद की सहूलत फ्राहम की। 2017 में शुरू किए जाने वाले मक्का रूट इनिशिएटिव में तमाम दस्तयाब वसाइल का इस्तेमाल करता है ताकि आज़मीन के लिए हज के सफ़र को उनके मुल्कों से आसान बनाया जा सके। रूट टू मक्का इनिशिएटिव सऊदी विजन 2030 से हम आहंग है और ये पिलग्रिम एक्सपीरियंस प्रोग्राम के तहत वज़ारत दाखिला की कोशिशों का कलीदी हिस्सा है। सऊदी मौसम गर्मा 2026 फितरत और एंटरटेनमेंट का इम्तजाज पेश करते मुतनव्वे मकामात और तजर्बात। मौसम गर्मा के आगाज़ ही में सऊदी अरब के अपने सियासी शोबे में तेज़ी से होती हुई तरक्की, बड़े मनसूबे और मुख्तलिफ नौइयत की सरगर्मियों के ताउन से अंदरून मुल्क और बैरून मुल्क जो टूरिस्ट के लिए अपने दरवाजे खोल दिए हैं। मुतल्लिका इदारे, जिसको सैफना अली कैफना यानी हमारी मर्ज़ी का मौसम गर्मा के उन्वान के तहत एक जामे सीज़न जो है वो उनके लिए पेश करने के लिए बिल्कुल तैयार हैं। और इसके अलावा जो है इस जामे सीज़न के तहत मुतअद्दिल जो पहाड़ी इलाकों से लेकर मगरिब में बहर अहमर के साहिलों और सकाफ़ती शहरों तक जो है तमाम चीज़ें शामिल की गई हैं। जनूबी इलाके अपने मुतअद्दिल मौसम की वजह से गर्मी से फ़रार का बेहतरीन ज़रिया है, जिनमें असीर के सरसब्ज़ पहाड़ हैं। ताइफ अपने निस्बतन सर्द मौसम है और शिफा और हुदा की बुलंदियों और गुलाब के खेतों की वजह से मशहूर है। ये इलाके कैंपिंग और पहाड़ी के शौकीन लोगों के लिए भी एक तवज्जो का मरकज़ हैं।
اور اس کے علاوہ مغربی ساحل پر بحیرہ احمر کا جو خطہ ہے وہ اپنے فیروزی پانی، جزائر اور مرجانی چٹانوں کی بدولت ایک لگژری مقام کے طور پر سامنے آئے ہیں۔ اس کے بعد الاولیٰ ہے اور جو ملک کے قلب میں واقع ریاض سیزن ہے، اور اس کے علاوہ سعودی جو ٹورزم میں جدید سالانہ لاکھوں ٹورسٹ کا جو ہے وہ استقبال کیا جا رہا ہے، جو کہ سعودی ویژن 2030 کا ایک اہم حصہ بن چکا ہے۔ حج 2026 مشاعر ٹرین سروس شروع، حاجیوں کے استقبال کی تیاریاں مکمل۔ مشاعر مقدسہ میں حاجیوں کے استقبال کی تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں۔ وادی منی کے عارضی خیمہ بستی میں انتظامات مکمل ہیں، جبکہ مشاعر ٹرین سروس بھی شروع کر دی گئی ہے۔ تمام سرکاری ادارے عازمین حج کے لیے خدمت کے لیے مکمل طور پر مستعد ہیں۔ تفصیلات کے مطابق حج 2026 کے مناسک کا آغاز 8 ذی الحجہ بروز پیر بمطابق 25 مئی سے شروع ہو گیا۔ لاکھوں حاجی جو اس وقت مکہ مکرمہ میں مقیم ہیں، وہ مشاعر مقدسہ روانگی کی تیاریوں کو آخری شکل دے رہے ہیں۔ دوسری جانب مشاعر مقدسہ ریلوے انتظامیہ کا کہنا ہے کہ حج 1447 ہجری کے لیے تمام تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں۔ مشاعر جو ریل سروس ہے وہ 17 ریل گاڑیوں پر مشتمل ہے، جس میں جو ہر ٹرین میں 3000 مسافروں کی گنجائش ہے، جبکہ فی گھنٹہ 72,000 حاجیوں کو ٹرانسپورٹ کی سروس فراہم کی جا رہی ہے۔ خیال رہے مشاعر مقدسہ منی، عرفات اور مزدلفہ میں مجموعی طور پر 9 اسٹیشن ہیں، جبکہ آخری اسٹیشن جمرات میں واقع ہے۔ مشاعر ٹرین 8 ذی الحجہ سے مکمل گنجائش کے ساتھ اپنے سفر کا آغاز کرے گی۔ ٹرین کے ذریعے حاجیوں کو منی سے عرفات منتقل کیا جائے گا، جہاں وقوف عرفہ مکمل کرنے کے بعد 9 ذی الحجہ کی شام کو حاجیوں کو مزدلفہ کے میدان میں لایا جائے گا، جہاں وہ رات بھر قیام کرنے کے بعد صبح سویرے وادی منی کے لیے روانہ ہوں گے۔ کنگ سعود یونیورسٹی ریاض میں مینجمنٹ کی سعودی سوسائٹی کے رکن نے کہا ہے کہ ایکسپو ریاض 2030 سے 3.5 لاکھ جو اسامیاں ہیں وہ فراہم ہوگی۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق انہوں نے کہا کہ ایکسپو ریاض 2030 کی میزبانی ہمارے لیے اعزاز ہے، اور ایک طرف تو اس کی بدولت سعودی عرب کو پے در پہ کامیابیاں مل رہی ہیں، تو دوسری جانب روزگار کے مواقع بھی بڑھیں گے۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں پہلے دن سے یقین تھا کہ ایکسپو 2030 کی میزبانی کا اعزاز سعودی عرب کو ہی ملے گا، اور یہ یقین تھا کہ ایکسپو کو منظم کرنے کے لیے کامیابی کی تمام شرائط پوری ہو رہی تھیں۔ الزیابی نے کہا کہ زبردست بین الاقوامی مقابلے کے بعد سعودی عرب کو ایکسپو 2030 کی میزبانی کا اعزاز ملا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایکسپو جو 2030 ہے وہ دنیا کی اہم نمائشوں میں سے ایک ہے۔ یہ اپنے سائز اور اس میں حصہ لینے والوں کی تعداد اور انعقاد کے دوران کے حوالے سے بھی دنیا کی بڑی نمائش مانی جاتی ہے۔ ایکسپو جو 2030 کی ریاض میں میزبانی میں سعودی عرب میں جو 2030 تک 3.5 لاکھ اسامیاں پیدا ہوں گی، اور اندازہ ہے کہ 6 ماہ میں ایکسپو کے جو شائقین کی تعداد 40 ملین تک پہنچ جائے گی۔ بات کریں گے آج ایران اور امریکہ اسرائیل کی جنگ کے بارے میں اپڈیٹس، اور بات کریں گے کون کون سی جو ہے مزید جو ہیں وہ ان کے جو ریمارکس آئے ہیں ایران اور جنگ کے بارے میں۔ سب سے پہلے بات کر لیتے ہیں ایران سے معاہدے میں جلد بازی نہ کریں، وقت ہمارے حق میں ہے، ٹرمپ کا کہنا ہے اپنے نمائندوں کا۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ جب تک معاہدہ طے نہیں پاتا اس وقت تک ناکہ بندی بدستور بھرپور اور مؤثر انداز میں برقرار رہے گی۔ اور امریکی صدر جو کہا، انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ ایران کے ساتھ معاہدے میں دیگر مسلم ممالک بھی شامل ہوں گے۔ تمام معاملات طے پا چکے ہیں، جبکہ حتمی نکات پر بات چیت آخری مرحلے میں ہے اور جلدی جو ہے وہ سامنے آ سکتا ہے۔ امریکہ ایران معاہدے کے لیے سب سے اہم کردار فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے ادا کیا، واشنگٹن پوسٹ۔ امریکی اخبار واشنگٹن پوسٹ نے اعتراف کیا ہے کہ پاکستان کے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے امریکہ اور ایران کے درمیان کشیدگی کم کرانے اور امن معاہدے کے مسودے کو حتمی شکل دینے میں سب سے اہم کردار ادا کیا ہے۔ معاہدے کو حتمی شکل دینے کے قریب پہنچ گئے ہیں، ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ٹرمپ نے نیشنل سیکیورٹی ٹیم کی میٹنگ بھی طلب کر لی، اتحادیوں کے ساتھ کانفرنس کال کی بھی تیاری۔ دوسری طرف اسرائیل کا غزہ میں پولیس چیک پوسٹ پر فضائی حملہ، 5 اہلکار شہید اور کئی زخمی کر دیے۔ دہائیوں کی دشمنی ہے، امریکہ کے ساتھ معاہدہ پیچیدہ اور وقت طلب ہے، کہنا ہے ایران کا۔ اور غزہ میں فلوٹیلا کے رضاکاروں کے ساتھ غیر انسانی سلوک، فرانس کی اسرائیلی وزیر پر سفری پابندی لگا دی گئی۔ ایران کے ساتھ امن معاہدہ یا جنگ ابھی 50-50 ہے، حتمی فیصلہ کل ہوگا۔ گرمی کی تھکن کو نظر انداز کرنا سن سٹروک یا ہیٹ سٹروک کا باعث بن سکتا ہے، ڈاکٹرز نے خبردار کر دیا۔
جو ایمرجنسی معالجین نے گرمی کی تھکن اور ہیٹ سٹروک کے خطرات سے خبردار کرتے ہوئے اس بات پر زور دیا کہ ابتدائی علامات کو نظر انداز کرنا سنگین جان لیوا پیچیدگیوں کا باعث بن سکتا ہے۔ خاص طور پر شدید گرمی کی لہروں میں اضافے کے ساتھ جو ہے ایمرجنسی جو میڈیسنز کے ماہر ڈاکٹر تھامس واٹرز ہے، ان کی ایک رپورٹ کے مطابق گرمی کی بیماریاں بہت سنگین ہو سکتی ہیں، ان کی علامات کو جلد پہچاننا ضروری ہے۔ رپورٹ میں کہا گیا جسم کے ٹیمپریچر میں اضافہ جو واسوڈیلیشن اور بلڈ پریشر میں کمی کا باعث بنتا ہے، جس سے دل پر خون پمپ کرنے اور پسینے کے ذریعے جسم کو ٹھنڈا کرنے کے لیے اضافی دباؤ پڑتا ہے۔ یہ تمہارا اب تک کا نیوز بلیٹن ہے۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارے شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجیے۔ آپ کی قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔